अस्सलामुअलैकुम अजीज़ान पाकिस्तान। देखती आंखों सुनते कानों को मलक खिज़र हयात का सलाम पहुँचे और ढेरों दुआओं के साथ मोहब्बत भरा पैगाम पहुँचे। अजीज़ान मन, इस वक्त आप देख रहे हैं यूट्यूब पे न्यूज़ चैनल लाइफलाइन विद खिज़र बाबा। आपका मेज़बान मलक खिज़र हयात आपकी खिदमत में, आपके पेश आपके साथ साथ हम वक़्त कोशां और दुआ गो। अजीज़ान वतन, ये चैनल याद रहे, ये चैनल आपकी खिदमत के लिए दिन रात यानी हर घड़ी हर वक्त हर पल लम्हा बलम्हा काम कर रहा है। अपने तजर्बात, मुशाहदात और सबक आमूज़ वाक़यात आपके नाम कर रहा है। इसलिए आप बनेंगे हमारी पहचान और हम हैं आपकी पहचान। इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा वॉच करें, सब्सक्राइब करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये चैनल है आपका और आपके अपनों का। तो अज़ीज़ान वतन, आपसे एक वाक़या शेयर करने लगा हूँ। वाक़या बड़ा कमाल का है कि बर्रे सगीर पाको हिंद जब इकट्ठे हुआ करते थे, उस वक़्त मुसलमान और ये सिख हिंदू इकट्ठे रहा करते थे। तो पाकिस्तान के अंदर एक इनका भाईचारा भी आपस में हुआ करता था, मुसलमानों का और सिखों का। शादी गमी पे एक दूसरे के ये आया जाया करते थे। तो मुसलमानों का एक घर था, वो 7 भाई थे और 7 का आपस में बड़ा इत्तेफाक और इत्तेहाद था। उन 7 में सबसे जो बड़ा भाई था वो पहलवान था, वो पहलवानी करता था। पूरा साल वो अपनी वर्जिश ही करता रहता था और अच्छा खाना खाता रहता था और यारों दोस्तों में आना जाना उसका लगा रहता था। और उससे छोटा जो भाई था वो जेड़े झगड़े वो मसाइल दूर किया करता था। तीसरा जो था वो खेती बाड़ी का काम किया करता था। इस तरह करके उन्होंने अपना अपना यानी काम बांटा हुआ था और वो बड़ी उस एरिया में उनकी यानी धूम मची हुई थी, उनके इत्तेफाक की, उनके इत्तेहाद की, उनके सलूक की। तो साल बाद उस गांव में एक मेला लगा करता था। उस मेले पे जो उनका सबसे बड़ा भाई है, शीदा उसका नाम था, वो पहलवान था। वो हर साल जब हज़ारों में लोग आया हुआ करते थे तो वो मेले में जब वो पहलवानी के लिए आया करता था, पंजा आजमाई के लिए जब वो आया करता था तो यूँ वो बाजू लहराता था। कोई है भाई का लाल तो सामने आए, कोई हमसा है तो सामने आए। तो उसके मुकाबले में कोई भी नहीं आता था। तो माशाल्लाह वो बग़ैर माली के, बग़ैर पंजा आजमाई के वो माली जीत जाया करता था। अब सिखों ने सोचा कि ये हर दफ़ा जीत जाता है, इसके मुकाबले के लिए हमें कोई ना कोई बंदा तैयार करना चाहिए। उनका एक पैनल बैठा, उन्होंने सोचा कोई सिख इनका मुकाबला नहीं कर सकता, कोई हिंदू, कोई खत्री मुसलमान का मुकाबला नहीं कर सकता। तो मुसलमान का मुकाबला करने के लिए मुसलमान को हमें तैयार करना पड़ेगा। तो वो कहने लगे भाई कैसे? कहने लगे हाँ हमारे पास कुछ ट्रिक है। तो उन्होंने क्या किया कि उसका जो छोटा भाई था उसके साथ उन्होंने सीटिंग शुरू कर दी, खाना पीना शुरू कर दिया, बैठना शुरू कर दिया, हमदर्दी शुरू कर दी और आहिस्ता आहिस्ता उसको अपना बनाना शुरू कर दिया। उस बेचारे को कोई नहीं पता। उसे कहने लगे तुम तो सारा दिन भैंसें चराया करते हो, चारा काटा करते हो, तुम्हारी तो जूते को भी गोबर लगा हुआ होता है, तुम्हारे कपड़े धोने वाले होते हैं, और जब शाम टाइम होती है खाने की तो तुम्हारी वालदा जो है वो कहती है बड़े भाई की 2 रोटियां ऊपर हैं वो ना खाना, वो उसके लिए छोड़ देना। तो तुम्हारी तो वालदा भी तुम्हारे साथ यानी कि वो जो नरवा सलूक करती है और काम तुम करते हो, और वो सारा दिन सफ़ेद पोश सफ़ेद कपड़े पहन के वो सारा दिन नंबरदारों की तरह वो फिरता है और उसकी वो सारी इज्जत करते हैं। उसका दिमाग उन्होंने ख़राब कर दिया। तो वो कहने लगे कि ये है कि अब जो मेला आएगा उस मेले पे आप उसके मुकाबले में निकलो। तो वो कहने लगा वो तो मेरा भाई है, वो मुझसे ताकतवर है। तो वो कहने लगे भले ताकतवर है लेकिन तेरी पहचान हो जाएगी, तो लिहाजा तुम निकलो। बस उन्होंने उसको तैयार किया और वो उसकी पट्टी पे चढ़ गया। तो ये जो लोग होने ना फरगलाने वाले, ये इंसान की अकल को खा जाते हैं, पता नहीं चलता फिर उनको। तो फिर क्या हुआ कि वो जनाब मेला जब आया तो मेले से पहले ही वो डंड बैठ के निकाल रहा है और काम कार उसने छोड़ दिया। शाम जब हुई तो माँ कहती भाई दूध नहीं आया। कहने लगा जी मैं क्या करूँ, मैं तो था नहीं।
تو وہ بس بھینسیں جو ہیں ان کو کسی نے چارہ نہیں ڈالا، کسی نے پانی نہیں پلایا، اس لیے بھینسوں نے دودھ نہیں دیا، اگر دیا ہے تو وہ کم دیا ہے۔ تو اس طرح کر کے اس کی ماں کو پتہ چل گیا کہ کوئی گڑبڑ ہو رہی ہے۔ خیر جب وہ میلہ آیا تو میلے پہ جب وہ ان کا بڑا بھائی نکلا تو اس نے ایسے بازو لہرایا روٹین کے مطابق ہر سال بعد، ایسے جب وہ گھما تو انہوں نے کہا کہ بھائی تیار ہو جاؤ۔ تو کچھ دیر کے لیے تو وہ رکا، لیکن انہوں نے جب زیادہ اس کو کہا تو وہ تیار ہو گیا، میدان میں آیا اور بھائی کے پیچھے کھڑا ہو گیا۔ جب اس نے ایسے بازو لہرایا تو وہ پیچھے سے ہو کے تھوڑا سا بھائی کا بازو پکڑ کے کہنے لگا نیچے کرو۔ اس نے جب مڑ کے دیکھا تو وہ میرے مقابلے میں میرا ہی بھائی آئے گا، میرے ہی مقابلے میں میرا ہی بھائی آ گیا سوری۔ اور پھر اس نے مڑ کے دیکھا تو وہ کہنے لگا کہ یہ کیا ہوا، میرا بھائی میرے مقابلے میں آ گیا، کوئی اور تو آیا نہیں۔ خیر وہ خیال اس کو جب آیا تو وہ رو پڑا۔ جب رویا تو لوگ تماشائی تھے، وہ دور دیکھ کے نظارہ کر رہے تھے۔ وہ کوئی کہنے لگا کہ یہ جو رو رہا ہے نا اس نے اس کا بازو ہلا دیا ہے، کوئی کہنے لگا کہ اس کا انگوٹھا توڑ دیا اس لیے رو رہا ہے۔ خیر جب اس سے پوچھا گیا کہ آپ کا بازو توڑ دیا ہے، اس نے کہا نہیں۔ انگوٹھا توڑ دیا ہے، کہنے لگا جی نہیں۔ اس نے کہا پھر آپ کیوں رو رہے ہو؟ تو وہ کہنے لگا کہ میں رو اس لیے رہا ہوں کہ آج مجھے پتہ چلا ہے کہ ماں کا پیٹ شریک ہوتا ہے۔ میرا مقابلہ کرنے کے لیے جو شریک میرے سامنے آیا ہے وہ میری ماں کا پیٹ ہے۔ تو تب جا کے پتہ چلا کہ یہ جائیدادوں کا رولا بھی تو ماں کی پیٹ کا شریک ہی کرتا ہے نا۔ ہاں جی، یہ جو جھگڑے ہیں زمین کے، جائیداد کے، مکان کے، دکان کے، یہ کون کرتا ہے؟ تیسرا بندہ تو نہیں پریشان کرتا، یہ اپنے ہی پریشان کرتے ہیں۔ میں نے ایک دوست کو کہا کہ بھائی جو ہیں یہ بھائیوں کے بازو ہوتے ہیں، تو وہ رو کے مجھے کہنے لگا کہ بات یہ ہوتے تو بازو میں یار بڑی خوبصورت بات ہے، لیکن پتہ نہیں مجھے تو بھائی کا کوئی مزہ نہیں آیا۔ تو میں نے اس سے وجہ پوچھی بھی کیوں نہیں مزہ آیا، کیا ہوا؟ وہ کہنے لگا کہ ہماری والدہ کے نام پہ 5 ایکڑ زمین تھی، تو والد نے کیا کیا کہ والدہ کے نام پہ لگا دی، والدہ کے نام پہ لگا دی کہ جو تیری خدمت کرے گا انشاءاللہ وہی تیرے پاس رہے گا اور یہ اس کو دے دینا۔ اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ وہ والدہ جو ہے وہ اللہ کے پاس چلی گئی تو بھائی کی نیت خراب ہو گئی۔ اس نے پٹواریوں سے مل ملا کے مری والدہ کے انگوٹھے لگا کے سارے ڈاکومنٹیشن جو بھی زمین کی تھی وہ اس نے پوری کر لی۔ پوری کرنے کے بعد آرام کے ساتھ اس نے بتا دیا کہ والدہ جو وہ اللہ کے پاس چلی گئی۔ خیر وہ آئے، کفن دفن کا اہتمام ہوا، اس کے بعد وہ کل ہوئے، ساتہ ہوا، 40ویں پہ ساری برادری اکٹھی ہوئی۔ تب انہوں نے کہا کہ بھائی اب تمہارا باپ بھی چلا گیا، ماں بھی چلی گئی، تو آپس میں بھائی بیٹھ کے جو زمین ہے 5 ایکڑ وہ بانٹ لو۔ تو ایک بہن بھی تھی ان کی، تو وہ کہنے لگا کہ بھائی ماں تو ان سے ناراض ہو کے گئی ہے، میرے بھائیوں سے بھی اور میری بہن سے بھی، تو وہ تو اپنی زندگی میں ہی اب حصہ جو ہے وہ مجھے دے گئی ہے۔ اللہ اکبر، بڑا افسوس ہوتا ہے، پریشانی ہوتی ہے۔ اچھا تو عزیزان وطن، اس کا لب لباب اور اس کا پورا جو رزلٹ ہے جو ہم نکالنا چاہ رہے ہیں اور آپ کو جو بتانا چاہ رہے ہیں، بتانا صرف یہ چاہ رہے ہیں، اللہ اور اللہ کے رسول کے بعد سب سے بڑا رشتہ والدین کو ہوتا ہے، اور والدین کے بعد پھر بہن بھائی ہوتے ہیں۔ تو بہن بھائی ایک مقدس رشتہ ہے، ایک پیارا رشتہ ہے۔ لوگوں کی باتوں میں آ کے یعنی کہ اپنے آپ کو چینج کر لینا اور بھائی کو عجیب نظروں سے دیکھنا، اس کے ساتھ دل کی بات نہ شیئر کرنا، اس کو پریشان کرنا، یہ غلط چیز ہے۔ کوئی لاکھ آپ کو کہے، بلکہ جو آپ کو کہہ رہا ہے آپ دماغ سے سوچا کریں، ہی از ناٹ مائی ویل وشر، کہ یہ ہمارا خیر خواہ نہیں ہے، یہ تو ہمارا دشمن ہے۔ اگر اسی طرح یہ کرتا رہا تو ہم تو برباد ہو جائیں گے۔ اس لیے بھائیوں سے بڑا رشتہ کوئی نہیں، بھائیوں کا بازو بنے، بھائیوں کا فخر بنے، بھائیوں کا ناز بنے۔ اور ایک بات میری اور یاد رکھ لیں، زندگی میں جب بھی کوئی مشکل مقام آتا ہے ماں کا پیٹ ہی سامنے آتا ہے، خواہ ان کو جگر کا خون دینا پڑے وہ سامنے ہو جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی ہمارا خون نکالو، ڈاکٹر کہتا ہے بھائی تمہارے اندر تو خود خون نہیں ہے،
تو وہ کہتا ہے کچھ نہیں ہوتا، میرا خون نکالو، میرے بھائی کو دو۔ اس لیے بھائیوں کا ناز بنے، بھائیوں کا فخر بنے، ان کا سر جو ہے وہ فخر سے بلند رکھیں اور لوگوں کی باتوں میں کبھی نہ آئے۔ اور خاص کر جو بہنیں ہیں، یہ پردیسی لوگ ہوتے ہیں، ان کا جو بھی شرعاً حق بنتا ہے وہ خوش ہو کے اپنا بھی خیال رکھنا ہے، اپنے گھر والوں کا خیال رکھنا ہے اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ میرا اور آپ کا اللہ حامی و ناصر۔ پاکستان زندہ باد۔